السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فرینڈز. کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں کہتی ہوں تو خیر سے ہوں گے، خوش ہوں گے. آج کی اس ویڈیو کو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، میرے بہت ہی امیزنگ سی ریکلیکشنز ہیں. سو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گے. آپ لوگ دیکھتے رہیے گا، انجوائے کیجیے گا. اس میں پیور ہولس امیزنگ واٹر ڈیفائڈ ڈریسز، کوٹل ڈریسز، میرے بہت ہی امیزنگ سی